कम व्यूवर्स, मैं आपको आज की वीडियो में वेलकम करता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह घर बैठे हुए बच्चों को मैथ्स पढ़ा सकते हैं। कुछ ऑनलाइन ऐसी साइट्स में आपको शेयर करूंगा जिन वेबसाइट्स को आप इस्तेमाल करके बच्चों को बड़ी आसानी के साथ उनके अंदर एक दिलचस्पी पैदा कर सकते हैं। वो ख़ुद शौक़ के साथ कैसे मैथ की तैयारी करें, मैथ किस तरह से सीखेंगे, मैथ को किस तरह से पढ़ेंगे। इनमें से ये चंद एक वेबसाइट्स हैं जिनमें बहुत ज़बरदस्त किस्म का मटेरियल मौजूद है। सबसे पहले मैं आपके लिए खोलता हूँ mattv.com। ये है www.mattv.com। जैसे हम इस वेबसाइट को खोलेंगे तो हमारे सामने ये साइट आ गई mattv.com। ये बड़ी दिलचस्प साइट है। आप इसको यहाँ पे जाएंगे तो आप अपना टॉपिक चूज़ करेंगे, जो भी टॉपिक आपने पढ़ना है, अपने बच्चों को पढ़ाना है। छोटे बच्चों के लिए ये बेसिक मैथ है, उससे एडवांस लेवल पे ये अलजबरा है, कैलकुलस है, ज्योमेट्री है, ट्रिग्नोमेट्री है, और इसके अलावा एक स्टडी स्किल का भी यहाँ पे टैब बना हुआ है। हम बेसिक मैथ्स की तरफ जाते हैं तो यहाँ पे प्लेस वैल्यू एंड नेम फॉर नंबर तो इसमें मुख्तलिफ टॉपिक्स मौजूद हैं। बेसिक टॉपिक्स हैं सारे, आप इस पे जा सकते हैं। फिर आगे चलें तो एडिशन, यानी आपने ये जो जमा के सवाल हैं वो दिए गए हैं। हम यहाँ पे एक क्वेश्चन पे जाते हैं, ये बेसिक एडिशन का सवाल है। आप अपने बच्चों को यहाँ पे सवाल दे सकते हैं, क्योंकि आजकल बच्चे आपके वीडियो, टीवी, मोबाइल, इंटरनेट, गेम्स उसके साथ जुड़े हुए हैं। तो आप इन टूल्स को, इन तरह की वेबसाइट्स को, इस तरह की को इस्तेमाल करके बच्चों को पढ़ाई की तरफ लेके आ सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है 84 + 13 कितने होते हैं। तो हम करते हैं 83 + 13 को क्या बनेगा। तो जी ये बनता है 95 आई थिंक। ठीक है जी भी। अच्छा, मैं इसको इंग्लिश में लिखेंगे। मेरे पास कीबोर्ड उर्दू का सिलेक्ट हुआ है, मैं इसको चेंज करता हूँ। ये हो गया जी, ये हो गया जी 7 और 9। ठीक है जी, ये 97 होगा, 97। ठीक है जी। तो यहाँ पे आप इसका आंसर चेक करेंगे तो ये आपको बता देगा आपका आंसर क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन करना है तो आप ये नेक्स्ट क्वेश्चन दे देंगे। ये 2 डिजिट्स की एडिशन है, 2 नंबर्स को ऐड करने के लिए ये बहुत सारे इसमें क्वेश्चंस आएंगे। आप ये क्वेश्चंस अपने बच्चों को दे सकते हैं। अब 18 + 41 का क्या होगा, ये होगा जी 59। ठीक है, तो हम इसको अभी आंसर चेक करें तो तब हमारी चॉइस है, नहीं तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे जा सकते हैं। हम जितने भी क्वेश्चन करेंगे उनका इकट्ठा आंसर भी चेक कर सकते हैं। ठीक है जी, वो शो आंसर करेगा। ये हमने आंसर नहीं दिया था, अभी गलत आ गया। तो ये आपकी एक साइट है mattv.com। ये बड़ी दिलचस्प है, इसमें आप बहुत सारी डिफरेंट यहाँ पे असाइनमेंट्स पड़ी हुई हैं जो आप ऑनलाइन बच्चों को करवा सकते हैं। ये अभी हम मल्टीप्लिकेशन पे आ गए हैं, ये भी आप अपने बच्चों को घर बैठे हुए करवा सकते हैं। अगर आप टीचर हैं या आपका स्कूल है तो आप ये वाली एक्सरसाइजेज बच्चों को स्कूल में भी करवा सकते हैं इस साइट पे ले जाके। ये डिवीज़न का है, डिवाइडिंग इसका टॉपिक है, इसमें सारी डिटेल्स मौजूद है। अगर आप कोई चीज़ सर्च करना चाहें तो वो आप इसमें से सर्च भी कर सकते हैं। अच्छा नाजरीन, अब हम दूसरी वेबसाइट पे जाते हैं superkids.com। ये मैंने इसको क्लिक किया, superkids.com, ये भी खुलता है तो हम इसको देखते हैं। ये आपके सामने साइट खुल चुकी है superkids.com। इसकी वेब एड्रेस है superkids.com। इसमें तकरीबन सारे मज़ामीन मौजूद हैं। आप साइंस वगैरह भी बच्चों को यहाँ पे पढ़ा सकते हैं, मैथ्स भी पढ़ा सकते हैं। इसमें भी मुख्तलिफ वर्कशीट्स मौजूद हैं। जिस तरह से ये एडिशन की वर्कशीट मेरे सामने खुली हुई है, आप कोई भी वर्कशीट जो आप टॉपिक अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं वो टॉपिक खोलेंगे तो जिस तरह से ये मैं हॉरिजेंटल एडिशन की वर्कशीट पे क्लिक किया, ये अब खुलती है तो आपके सामने आ जाएगी।
یہ بھی اسی طرح سے انٹریکٹیو سائٹ ہے جس میں آپ دیکھیں گے کہ آپ نے کس طرح کی سائٹ بنانی ہے، کس طرح کے کوسچنز بنانے ہیں، تو آپ اس کو نیکسٹ سلیکٹ کریں گے تو یہاں بھی آپ اپنے بچوں کو میتھس آن لائن پڑھا سکتے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں ck12.org پہ، اس کو میں یہ کلک کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ اب یہ ہمیں ڈائریکٹ کرے گا نیکسٹ ویب سائٹ پہ، میں آپ کو وہاں پہ لے کے جاتا ہوں۔ یہ آپ کے سامنے سائٹ کھل رہی ہے، جی ہاں یہ سائٹ کھل چکی ہے، اور اس میں آپ کو اپنا لاگ ان بنانا پڑے گا۔ جیسے میں نے یہاں پہ اپنا لاگ ان بنایا ہے، آپ کو میرا نام یہاں پہ نظر آ رہا ہے۔ اس میں لائبریری موجود ہے، آپ کلک کریں گے جو بھی ٹاپک ہے اس کو یہاں پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے کلاس وائز چیک کرنا ہے تو کلاس وائز آپ کو یہاں پہ چیزیں مل جائیں گی، جو بھی ٹاپک سبجیکٹ آپ کو چاہیے وہ مل جائے گا۔ آپ کو ڈیش بورڈ دیکھنا ہے تو اس میں جو بیسک چیزیں ہیں، سائٹ کس طرح سے بنی ہوئی ہے، یہاں پہ کیا کیا آپشنز ہیں وہ آ جائیں گے۔ یہاں پہ کوئی بھی ٹاپک آپ سلیکٹ کریں گے یا سرچ کریں گے تو جیسے ہم یہاں پہ کرتے ہیں جی بیسک میتھ، BASIC بیسک، تو ہم بیسک میتھ سرچ کریں گے تو یہاں پہ بیسک میتھس کے ٹاپک آ جائیں گے۔ اچھا جی یہ آپ کے پاس ٹاپک آ گئے، اس میں کچھ ٹاپک یہاں پہ فری ہوں گے، کچھ پیڈ ہوں گے، تو آپ اپنی ضرورت کے مطابق یہاں سے سرچ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز بھی موجود ہیں اور یہاں پہ مٹیریل آپ کے پڑھنے کے لیے بھی ہے۔ اس کے علاوہ آپ سبجیکٹ وائز بھی یہاں پہ سرچ کر سکتے ہیں، جیسے یہ میتھ، سائنس، انگلش ہے تو آپ اس کو فردر ایکسپلور کر سکتے ہیں۔ ناظرین اب میں آپ کے لیے کھولتا ہوں یہاں پہ TES.com۔ TES.com یہ آپ کو ڈائریکٹ کرے گا TES.com کی ویب سائٹ پہ۔ یہاں پہ بھی بہت بڑے ریسورسز موجود ہیں، اور آپ یہاں سے سرچ کریں گے، یہاں پہ سرچ کا آپشن موجود ہے، یہ سرچ کا بٹن آپ کو نظر آ رہا ہے۔ کورسز، کمیونٹی، بہت کچھ موجود ہے۔ یہاں پہ ایز اے اسٹوڈنٹ آپ اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں، اگر آپ ٹیچر ہیں تو ایز اے ٹیچر اپنا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں، اور یہاں پہ مختلف چیزیں آپ اپنی ضرورت کے مطابق لے سکتے ہیں، اور یہاں پہ بہت سارا کانٹینٹ، بہت سارا مٹیریل فری میں اویلیبل ہے۔ آج کا ہمارا آخری ویب سائٹ ہے teachervision.com۔ teachervision.com پہ اس وقت جو بھی کانٹینٹ ہے کرونا وائرس کی وجہ سے وہ سارے کا سارا فری ہے۔ اب جیسے اس سائٹ پہ جائیں گے تو آپ کو ایک نوٹیفیکیشن آتا ہے، یہ سائٹ کھل رہی ہے، ابھی آپ کو نظر آ جائے گا کہ 7 ڈیز کا ویسے فری ٹرائل ملتا ہی ملتا ہے، لیکن اس وقت یہ آپ پڑھ سکتے ہیں ٹیچر ویژن از فری فار آل این امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ آن COVID-19۔ تو اس وقت یہ مکمل طور پہ فری ہے۔ یہاں پہ بھی بہت سارے ریسورسز اویلیبل ہیں۔ آپ میتھس پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیں، آپ کو مختلف ٹیکنیکس بتا رہے ہیں، میتھس کس طرح پڑھیں، میتھس وارم اپ، یہ نمبرز، ٹھیک ہے جی یہ نمبرز آ گیا، پھر یہ نمبرز آ گیا، آگے چلیں تو یہ بہت سارے ٹاپکس یہاں پہ، ہر ٹاپک پہ یہاں پہ ویڈیوز اور کانٹینٹ موجود ہے۔ آپ کسی بھی ٹاپک کو کلک کریں گے تو وہ آپ کو نیکسٹ پیج پہ لے جائے گا، وہاں سے آپ جو بھی پڑھنا چاہتے ہیں اپنی ضرورت کے مطابق وہاں سے آپ اپنا کانٹینٹ لے سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ ورک شیٹس وغیرہ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں، ادھر ایک اور فائدہ بھی ہے، اگر آپ کے پاس گھر میں پرنٹر ہے تو آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں، بچوں کو پرنٹ کر کے دے دیں چیزیں۔ آن لائن بہت سارا مٹیریل موجود ہے ناظرین، تو آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے ہوئے پڑھا سکتے ہیں۔ یہاں پہ یہ دیکھیں ساتھ میں لنکس اور بھی آ رہے ہیں جن کو آپ یوٹیلائز کر کے آپ مزید اپنی ضرورت کے مطابق کانٹینٹ مٹیریل یہاں سے لے سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ ناظرین، آپ نے اس ویڈیو کو مکمل طور پہ سنا۔ اپنے فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اس سے کیا فائدہ آپ نے پایا، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ تھینک یو سو مچ، آپ کا مجھے سننے کا شکریہ۔ اللہ حافظ، اللہ پامان۔